بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل عافیہ نور. تو آج ہم بنا رہے ہیں پاؤ بھاجی مسالہ. پاؤ بھاجی مسالہ بنانے کے لیے ہم نے لیا ہے 2 چمچ ثابت دھنیا, 4 سے 5 لال مرچ, سونپ لیے ہم نے 1/2 چمچ, یہ انار دانہ لیا ہے ہم نے 2 بڑے چمچ, یہ گرم مسالے میں ہم نے لیا ہے 1 بڑی الائچی, 2-3 ہری الائچی, تھوڑا سا ٹکڑا دال چینی کا, تھوڑا سا ٹکڑا جائفل کا, 8 سے 10 کالی مرچ اور 4 لونگ, اور یہ ہم نے لیا ہے سونٹ پاؤڈر 1/2 چمچ, ثابت جیرہ لیا ہے ہم نے 1/2 چمچ, ہلدی لیا ہم نے 1/2 چمچ, اجوائن لیا ہم نے 1/2 چمچ, اور آمچور لیا ہے ہم نے 1/2 چمچ, کالا نمک لیا ہے ہم نے 1/2 چمچ, شاہی زیرہ لیا ہے ہم نے 1/2 چمچ. ثابت مسالے کو ایک توے میں ڈال کر ہم اسے سیک لیں گے قریب 1 منٹ کے لیے. تو پین کو ہم گرم کریں گے اور پین میں دھنیا ڈالیں گے, زیرہ ڈالیں گے, شاہی زیرہ ڈال دیں گے اور ڈالیں گے لال مرچ, گرم مسالہ, اور اسے چلاتے ہوئے 1 منٹ ہم بھونیں گے. گیس کو ہم دھیما رکھیں گے, گیس کو ہم تیز نہیں کریں گے, تیز کرنے سے مسالے ہمارے جل سکتے ہیں. مسالہ ہمارا بھن چکا ہے اور اب اسے ہم ٹھنڈا ہونے دیں گے, اور ٹھنڈا ہونے کے بعد ایک جار میں ڈالیں گے اور اس کا ایک باریک پاؤڈر بنا لیں گے. پاؤڈر بنانے کے بعد اب ہم اس میں پسے ہوئے مسالے بھی ڈال دیں گے اور انہیں بھی اسی کے ساتھ اچھے سے پیس لیں گے. تو مسالہ ہمارا پس چکا ہے اور اب ہم اس میں 1 چمچ کشمیری مرچ ڈالیں گے اور 1/2 چمچ دیگی مرچ ملا کر مکس کر لیں گے, اور اسے ہم ایئر ٹائٹ ڈبے میں بھر کر 5 سے 6 مہینے کے لیے اسٹور کر کے رکھ سکتے ہیں. تو لیجیے, ہمارا پاؤ بھاجی مسالہ بن کے تیار ہے. اگر آپ کو پاؤ بھاجی مسالہ ریسیپی پسند آئی ہو تو میرے ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں, اور ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں. تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو.